آرمینیاتریوں کا پرزور استقبال کیا. ادھر سے انتظامیہ کے ذریعے یاترا کو کشمیر کے لیے روانہ کیا گیا ہے. غور طلب ہو کہ پہلے جتھے میں 3488 تیرتھ یاتری امرناتھ کے لیے درشن کے لیے روانہ ہوئے ہیں. بالتال سے 1491 اور پہلگام راستے سے 1997 تیرتھ یاتری روانہ ہوں گے. اور پہلے جتھے کا سفر امرناتھ یاتریوں کے پہلے جتھے کا سفر جاری ہے. کڑی سیکیورٹی کے بیچ میں امرناتھ یاتریوں کا یہ پہلا جتھا جموں سے بانیحال کے لیے روانہ ہوا تھا جو اب بانیحال پہنچ چکا ہے, جہاں ہمارے نمائندے خورشید احمد ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور جن سے اس وقت جانے کی کوشش کر رہے ہیں. خورشید, رامبن پہنچا یہ قافلہ, پہلا جتھا تھا جو رامبن پہنچا, اس کے آگے کیا ان کی روانگی ہو چکی ہے یا فی الحال یہ قافلہ ابھی اپنے پڑاؤ پہلے پڑاؤ پہ ہے؟ تفصیلات چاہیں گے. بالکل, یہ جو پہلا قافلہ امرناتھ جی کا 2023 کا پہلا جتھا جو ہے وہ صبح 5 بجے سکول سے نکلا اور سامن میں کافی سیکورٹی ایڈمنسٹریشن ہے, ان کی طرف سے جو تیاریاں کی گئی تھی ان کے ناشتے کو لے کر, کیونکہ یہاں پہ دو جگہ پہ جو ہے یاترا کے لیے جو رکھ جگہ ہے, ایک تو چادر فوٹ یاترا نواس میں ان کو روکا جاتا ہے, دوسرا وہاں سے جو یہ جتھا نکلا بنیحال سے جو لنگر روم ہے ان کے ویوستھا جو لائٹ کی ہوتی ہے وہاں پہ یہاں بریک فاسٹ, وہاں پہ پہلا جتھا جو ہے 9:30 بجے پہنچا اور 20 سے 25 منٹ کی ان کو وہاں پہ بریک ہوتی ہے اور جس کو شردالو کو پانی پینا ہو, کھانا کھانا ہو یا فریش ہونا ہو, وہاں پہ جو کڑی بندوبست جو ہے سیکورٹی کے حساب سے وہاں پہ کیے گئے ہیں, جو بھارتی سینا ہے یا کشمیر پولیس ہے یا سی آر پی ایف ہے جو جن کو پورے ہائی وے پہ جو ہے لگا دی گئی ہے ڈیوٹی کے سیکورٹی کے بیچ میں ان کو بری حال جو پہنچایا 9 بجے صبح اور وہاں پہ انہوں نے بریک فاسٹ کر کے جو ہے روانہ کیا گیا ہے بالتل کے لیے. بالکل, اس طریقے سے جب یہ لوگ وہاں پہنچے کس طریقے کا وہاں پہ جوش دیکھنے کو ملا, کس طریقے کی تیاری دیکھنے کو ملی اور یہاں پہ اس وقت کیا سلسلہ ہے, یہ جو سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا یا یہ پھر پہلا پڑاؤ تھا امرناتھ یاتریوں کے لیے؟ بالکل سر, یہ جو ہے آج پہلا قافلہ تھا جو ہے جہاں کا یہاں پہ آ گیا ہے اور یہاں پہ جو انتظامیہ کی اگر ہم بات کریں رضی اللہ حال نے ویلکم کیا ہے اور جتنے ان کے ساتھ جو اعلیٰ افسران تھے وہاں پہ ساتھ ضلع مجسٹریٹ کے ساتھ عمر ٹائم کھڑے رہے اور ان کے جو شردالو آئے ہیں جو کشمیر ان کو سواگت رہے ہیں یہاں پہ کھڑے رہے اور انتظام کی اگر ہم بات کریں تو بالکل انہوں نے الیکٹرک بالکل 24 گھنٹے